औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूवर्स, क्या हाल चाल हैं, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? मैं उम्मीद करती हूँ अल्लाह ताला आपको हमेशा ठीक रखे, सलामत रखे, आबाद रखे, खुश रहें। रमज़ान करीम की बरकतें ढेरों ढेर समेटें। अल्लाह ताला आपकी उम्र दराज़ करे और आपका पढ़ना सुनना, नमाज कुरान रोज़े अल्लाह ताला कबूल व मंजूर फरमाए। जो मेरे चैनल पे नए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारी आने वाली हर नोटिफिकेशंस आपको मिल सके। आज मैं आपके लिए एक पैगाम लेके आई हूँ। मैं आज हमारा मिलाद नहीं था, फ़ारिग थे हम लोग, तो मैंने कहा चलें आपसे थोड़ी सी गुफ्तगू हो जाए। तो प्यारे व्यूवर्स, आज मैं एक आप लोगों के लिए पैगाम लेके आई हूँ कि जो लोग किसी की मदद करते हैं, रमज़ान करीम का महीना है, हर बंदा ही अपनी इस्ताअत के मुताबिक लोगों की मदद करता है कि चलें किसी को राशन दे दिया, किसी को कपड़े जूते कुछ भी। तो जो लोग किसी की मदद करते हैं वो किसी को देते कम हैं, दिखावा ज़्यादा करते हैं। मतलब अगर किसी को कुछ 500 का नोट दे दिया तो 500 नोट देने के साथ उसकी 1000 सेल्फियाँ बना लेते हैं। तो इस तरह आपकी नेकी किसी काम की नहीं है, इस तरह आपकी नेकी तो ज़ाया हो गई। मतलब जो इंसान दिखा के किसी पे एहसान करे या किसी के साथ किसी का भला करे, तो हमारे नबी का तो फरमान है कि देने वाला एक जो हाथ है जो किसी को दे रहा है, दूसरे हाथ को पता ना चले। तो हम क्या कर रहे हैं आजकल? अपने पैसे ज़ाया कर रहे हैं, अपना राशन ज़ाया कर रहे हैं, क्योंकि ये नेकी में तो आता ही नहीं है। नेकी के ज़माने में बिल्कुल भी नहीं आता। आप किसी गरीब को कुछ दे रहे हो, किसी की मदद कर रहे हो, तो साथ में सेल्फियाँ ले रहे हो, तस्वीरें बना रहे हो, तो ये कहाँ पे लिखा हुआ है हमारे दीन में? आप मुझे बताएं ज़रा, ये कहाँ पे लिखा हुआ है? नमाज़ें पढ़ते हैं, रोज़े रखते हैं, नेक अमल करते हैं, वो सारी बातें ठीक है, लेकिन नमाज भी पढ़ी तो दिखावे की, कुरान भी पढ़ा तो दिखावे का, अगर किसी की मदद भी की है तो वो भी दिखावे की। तो इस तरह तो अल्लाह राज़ी नहीं होगा, इस तरह तो बंदे भी राज़ी नहीं हो रहे हैं, इस तरह तो अल्लाह की मखलूक भी राज़ी नहीं हो रही। जिस तरह का लोगों ने काम पकड़ लिया, माना मोबाइल हैं, माना कि हर बंदे को ही तस्वीरें बनाने का शौक़ भी है, बनाएं, ज़रूर बनाएं, लेकिन अपनी नेकियों को ज़ाया ना करें। आप तो अपनी नेकियों को ज़ाया कर रहे हो। किसी की मदद कर दी, उसके साथ 150 तस्वीर बना ली, फिर उसको जगह जगह पे पोस्ट कर दिया कि देखें जी मैं ये लोगों की बड़ी मदद कर रहा हूँ। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ आपके जितने भी सहाबा इकराम थे, सब ने लोगों की मदद की है, लेकिन वो दिखा के मदद नहीं करते थे। जब हज़रत उमर फ़ारूक ने दौरे खिलाफत संभाली तो आपको वो रजिस्टर मिला जिस पे सारे लोगों का लिखा हुआ था कि कौन किसकी मदद कर रहा है, कौन किसका काम कर रहा है, कौन किसका साथ दे रहा है। तो हज़रत उमर फ़ारूक पढ़ते गए, फ़लाँ का नाम ज़ौजा के साथ, फ़लाँ का नाम वल्दियत के साथ, फ़लाँ का नाम उसके बेटे के साथ कि इसका बेटा कफ़ील है, इसका फ़लाँ फ़लाँ। तो एक औरत का नाम ऐसा आया जिसके आगे कुछ नहीं लिखा था, कुछ भी नहीं लिखा था कि इसका कौन कफ़ील है, कौन देने वाला है। वो एक मतलब कि औरत का नाम आया, वो अकेली थी, उसका कोई भी नहीं था। तो हज़रत उमर फ़ारूक ने वहाँ पे अपना नाम लिख दिया कि इसकी आज के बाद मदद मैं करूँगा, इसका काम आज के बाद मैं करूँगा। तो जब हज़रत उमर फ़ारूक उस औरत के घर गए, दरवाज़े पे दस्तक दी, उस औरत ने दरवाज़ा खोला तो पूछा कि ए बीबी, आप अकेली हैं, तो आज के बाद मैं आपके घर के सारे काम करूँगा, मैं आपको बाहर से खाना ला के दूँगा, मैं आपके घर का पानी भरूँगा, मैं सब कुछ करूँगा, झाड़ू लगाऊँगा, बर्तन धोऊँगा। तो वो बीबी मुस्कुरा के कहने लगी कि ए अमीरुल मोमिनीन, आपने तो ठीक है, आपकी मेहरबानी आप आए, लेकिन एक ऐसा नौजवान है, एक ऐसा बंदा है जो बड़े अरसे से मेरे घर के काम करता है। तो आपको बड़ा ताज्जुब हुआ, फरमाने लगे कि कौन है वो बंदा, मुझे भी बताएं। तो वो बीबी कहने लगी कि मैंने तो खुद उसको नहीं देखा। क्या बात है, मैंने खुद उसको नहीं देखा, वो इतने अरसे से मेरे घर में आता है, दस्तक देता है, मैं जब दरवाज़ा खोल देती हूँ वो आवाज़ देता है कि बीबी पर्दे में चली जाएं, तो मैं पर्दे में चली जाती हूँ। तो वो बंदा आके मेरे घर का काम करता है, झाड़ू लगाता है, बर्तन धोता है, खाना बनाता है, मेरा मशकीज़े से पानी भर के जाता है। तो वो बंदा बड़े अरसे से आ रहा है, मेरे घर में काम कर रहा है। तो आपको बड़ी खुशी हुई। हज़रत उमर फ़ारूक ने सोचा कि मैं उसको देखूँगा।
تو جب آپ ایک ایسے کونے میں چھپ کے کھڑے ہو گئے جہاں سے واضح اس عورت کا گھر نظر آتا تھا، تو جب آپ تھوڑی دیر کے لیے رکے، دیکھا تو حضرت ابو بکر صدیق آ گئے۔ سبحان اللہ، حضرت ابو بکر صدیق آئے، آ کے دروازے پہ دستک دی۔ اس بی بی نے اندر سے آواز دی، کون ہے؟ تو آپ فرمانے لگے کہ بی بی میں آپ کا خادم ہوں، ملازم ہوں، تو دروازہ کھولیں اور آپ پردے میں چلی جائیں۔ بی بی نے دروازہ کھولا، حضرت ابو بکر صدیق اندر چلے گئے، سارا اس بی بی کے گھر کا کام کیا۔ گھر کا کام کر کے جب باہر نکلے تو حضرت عمر فاروق نے پوچھا کہ اے ابو بکر صدیق، کب سے یہ تو نیکی میں لینے لگا تھا؟ تو حضرت ابو بکر صدیق نے کہا، جب میرا دور خلافت تھا تب میں نے اس بی بی کے کام کا ذمہ لیا تھا، آپ نے تو رجسٹر میں نام لکھا کہ اس کا ذمہ دار میں ہوں، آج کے بعد اس کا کفیل میں ہوں، اس کا کام میں کروں گا۔ تو حضرت ابو بکر صدیق نے فرمایا، میں نے تو اپنا نام بھی نہیں لکھا، تو چھپ کے میں اس کے گھر کا کام کر رہا ہوں۔ تو ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہمیں صحابہ کی زندگی، ہمیں ہمارے نبی پاک حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کوئی ہمیں درس نہیں۔ کیا وہ لوگ امیر نہیں تھے؟ کیا وہ لوگ حضور پاک کے صحابہ امیر نہیں تھے؟ ان کے پاس کیا نہیں تھا؟ حضرت ابو بکر صدیق کتنے بڑے امیر تھے، کتنے بڑے امیر تھے، کیا ان کے پاس کچھ نہیں تھا؟ لیکن انہوں نے جو لوگوں کو دیا، جو لوگوں کی مدد کی، اس میں دکھاوا نہیں تھا، دکھاوا نہیں تھا۔ آج ہم ان کے نام ادب سے لیتے ہیں، آج ہم ان کو مانتے ہیں کہ وہ حضور کے صحابہ تھے، آج ہم ان کو یہ حق چار یار کا نعرہ لگاتے ہیں، نعرہ تحقیق کا نعرہ لگاتے ہیں۔ کیوں لگاتے ہیں؟ کیونکہ انہوں نے ہمارے نبی کے کہنے پہ عمل کیا کہ دینے والے ہاتھ کو جب وہ دے رہا ہو تو ساتھ والے ہاتھ کو پتہ نہ چلے۔ تو ہم کیا کر رہے ہیں؟ میرے پیارے بہنوں بھائیوں، یہ بڑا لمحہ فکر ہے، کیسے حالات ہیں ہمارے ملک کے، کیا نہیں ہو رہا، اپنے ہی اپنوں کو مار رہے ہیں۔ تو خدا را آپ اس بات پہ تھوڑا سا عمل کریں۔ اگر آپ نیکی کرنا چاہتے ہیں، اللہ نے آپ کو توفیق دے دی ہے، اللہ نے آپ کو اتنا دے دیا ہے کہ آپ کسی غریب مسکین کا ساتھ دیں، کسی کی ہیلپ کریں، تو پلیز میری آپ سے ریکویسٹ ہے، یہ پوری دنیا میں میرا پیغام جائے گا، میری آپ سے ریکویسٹ ہے، میری آپ سے اپیل ہے، بڑی زوردار اپیل ہے کہ خدا را اپنی نیکیوں کو ضائع نہ کریں۔ اس طرح دکھاوے کا کسی کا ساتھ دینا، دکھاوا کر کے کسی کی مدد نہ کریں، کیونکہ جب آپ لوگ سیلفیاں لے رہے ہوتے ہو پیسے، یا میں نے میڈیا میں دیکھا ہے، میں نے اسٹیٹس پہ لوگوں کو دیکھا ہے، آپ پیسے کسی کو دے رہے ہو، کسی کی مدد کر رہے ہو تو ساتھ میں سیلفیاں بنا رہے ہو، تو کبھی سیلفی بناتے وقت جس کو آپ پیسے دے رہے ہو، جس کو آپ کوئی خرچہ دے رہے ہو، جس کو آپ کوئی راشن دے رہے ہو، کبھی اس بندے کی آنکھوں کو بھی دیکھیے گا، اس کی ندامت بھری آنکھیں، اس کی شرمندگی بھری آنکھیں، اس کا اترا ہوا چہرہ آپ کو اس بات کی بالکل دلیل دے گا کہ آپ لوگ کیا کر رہے ہو اس کے ساتھ، کس کو راضی کر رہے ہو؟ لوگوں کو، جن کو آپ وہ تصویریں بنا کے دکھا رہے ہو، لوگ راضی ہو رہے ہیں نا، اس سے تو اللہ اور اللہ کا رسول راضی نہیں ہو رہا۔ اگر اللہ اور اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو راضی کرنا ہے تو اپنی نیکیاں جو ہیں وہ چھپ کے کریں، اس طرح کریں کہ جو آپ سے لے رہا ہو اسے بھی پتہ نہ چلے کہ آپ ہو کون، تو یہ ہے نیکی۔ تو ایسے دکھاوے کی نیکیاں نہ کریں، کیونکہ دکھاوے کی نیکیوں سے وقتی طور انسان تو راضی ہو سکتا ہے، لیکن آج کل جیسا ہم نے ٹرینڈ پکڑا ہے اس سے انسان بھی راضی نہیں ہو رہا۔ دینے والے کہتے ہیں نہیں بھی میں نہیں لوں گا، میں آپ سے نہیں لوں گا، کیونکہ آپ سیلفی بناؤ گے، جن کو نہیں پتہ ان کو بھی پتہ چلے گا کہ یہ بندہ مانگ رہا ہے، یہ بندہ لے رہا ہے، اس پہ اتنا برا وقت آ گیا۔ تو پلیز میری آپ سے ریکویسٹ ہے، لوگوں کی فیلنگز کے ساتھ مت کھیلیں، لوگوں کے جذباتوں کے ساتھ مت کھیلیں، کیونکہ ہم نے بھی ایک دن جانا ہے، اللہ اور اس کے محبوب کو منہ دکھانا ہے۔ تو پلیز میری سب سے اپیل ہے، اپنی نیکیاں اس طرح ضائع نہ کریں۔ یہ تو وہ بات ہو گئی نیکی کر دریا میں ڈال، تو ہم دریا میں تو کیا پتہ نہیں کہاں پہ ڈال رہے ہیں، سمجھ ہی نہیں آ رہی۔ تو اپنے آپ کو اس طرح کا بنائیں کہ ہمیں اللہ اور اس کا محبوب ہمیں پسند کر لے۔ تو جب انسان پسند آ جاتا ہے نا اللہ اور اس کے رسول کو، تو پھر لوگ بھی اسے پسند کرتے ہیں۔ بڑی مہربانی، بہت شکریہ۔ میرے پیغام کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، زیادہ سے زیادہ پھیلائیں، مجھے کمنٹس کریں، مجھ سے سوال کریں، کوئی بات آپ کے ذہن میں آ رہی ہو تو مجھ سے پوچھیں، اور جو میرے چینل پہ نئے ہیں وہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ میرے چینل کا نام وائی بی سسٹر کے نام سے ہے، تو اچھی اچھی نعتیں بھی ہمارے چینل پہ ہیں، اچھی اچھی باتیں بھی ہیں،
تو بڑی مہربانی اس کے ساتھ اجازت دیں۔ اللہ حافظ، شکریہ۔